बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो अयाम हैं 25 दिसंबर से अंटिल 31 दिसंबर तक जो हमारी मसीही कम्युनिटी है, क्रिश्चियन कम्युनिटी, वो इनको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की मुनासबत से मनाते हैं। इसमें इख्तिलाफ है, कुछ लोग इसको दिसंबर में, कुछ कहीं अप्रैल बहार के मौसम में मई में ले जाते हैं, कुछ समर के टाइम में अगस्त में ले जाते हैं। तो बाहर के जो भी उनकी पैदाइश का दिन है वो है, और तो उनकी पैदाइश भी एक मौजज़ा थी अल्लाह ताला की तरफ से। और अगर ये बहार का मौसम है तो ज़ाहिर बात है खजूर के जो दरख्त के नीचे फिर जो ताज़ा खजूर है, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को दरख्त से ऊपर से गिरी, तो ये भी एक मौजज़ा है। और अब एक मौजज़े थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी रसूल हैं अंटिल डे ऑफ क़यामत तक, उनसे 570 साल पहले आपकी पैदाइश हुई थी। सो आज के हिसाब से 2022 साल पहले उनकी पैदाइश बनती है। और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हमारी उसमें कि वो तो हयात हैं, ऊपर आसमान पर उठाए गए हैं, हेवन में हैं, उसके बाद उनको वापस आ जाएंगे और एज़ उम्मत सी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दीन इस्लाम है उसका झंडा लहराएंगे और आगे बढ़ाएंगे नियर दी क़यामत के करीब। जो कुरान मजीद में उनके लिए अलक़ाबात यूज़ हुए हैं, कुछ अल-मसीह मसाया जिसको हम कहते हैं कि वो उनके पास कुछ बीमार आ जाते या होते तो उनको वो उन पर दम करते चूते थे तो वो या मसा करते थे तो वो जो उनकी बीमारी है वो ख़त्म हो जाती थी। अच्छा, आपकी एज जो थी वो तकरीबन टोटल 30 ईयर बनती है। उनके बाद फिर आपको आसमान की तरफ उठा लिया गया। रूह का लफ्ज़ उनके लिए इस्तेमाल हुआ है, अब्दुल्ला मुबारक का लफ्ज़ आया, रहमा कलमा वजी मतलब इज़्ज़त वाला, आया मीन्स निशानी, और इस तरह उल अज़्म अंबिया में शामिल होते हैं। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम, मूसा, ईसा और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उल अज़्म अंबिया पाक हैं उनमें आपका शुमार होता है। इब्न मरियम का है, चूँकि आपके वालिद नहीं थे, अल्लाह ताला ने एक मौजज़ाती तौर पर जो एक्चुअल जो नेचुरल जो फितरतन एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, उससे हट करके उसको हम फिर मौजज़ा कहते हैं, मिरेकल कहते हैं, उसके अंदर आपकी पैदाइश हुई। तो इस वजह से आपको कुरान मजीद में इब्न मरियम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इब्न मरियम मशहूर हुए हैं। और पूरी एक सूरत है सूरह मरियम कुरान मजीद में इस हवाले से। और कुछ इस पर हम बात करेंगे कि क़यामत से पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे एज़ अ उम्मती और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की तबलीग और तरवीज करेंगे, दज्जाल को ख़त्म करेंगे जो हदीस में आया है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि वो सलीब को तोड़ेंगे, दैट्स द मेन पॉइंट, और खंजीर को वो मार डालेंगे, क्योंकि खंजीर जो एक ऐसा जानवर है जो क्रिश्चियंस वर्ल्ड में और तकरीबन जो नॉन मुस्लिम वर्ल्ड में है उसको खाया भी जाता है और रिस्पेक्ट भी दिया जाता है, और जिज़िया को वो मिटा देंगे। और यानी इतनी उनकी जो एक हवाले से बादशाहत है या उनकी खिलाफत हम उसे कहेंगे कि माल की इतनी फरावानी होगी कि कोई लेने वाला नहीं होगा। इसमें हम ज़रा जो बुनियादी जिसे कहते हैं एज़ अ मुस्लिम हम अकीदा रखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल और नबी रसूल हैं। कुरान मजीद हमें इस पर वाज़िह तौर पर
قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، مجھے کتاب دی گئی ہے، جن کو کتاب دی گئی ہے ایک رولز ریگولیشنز، ایک انسٹرکشنز دی گئی ہوئی چیز ہیں، ان کو ہم پھر رسول کہتے ہیں۔ اس رسول چند ہیں، نبی سارے ہیں۔ وجعلنی نبیا، اور مجھے یعنی نبی بنا کر کے بنایا ہے۔ اس طرح جو ایک وہ ہے کہ حضرت ہم نے عیسیٰ السلام کو یا قتل کیا یا ان کو ہم نے سولی پر چڑھایا ہے، یعنی ان کو مارا ہے، اور یہ جو صلیب کا نشان ہے یہ بھی اس کی حوالے سے ایک سمبل انہوں نے بنائی ہے کہ مثلا ان کو سولی پر چڑھائی گیا ہے۔ تو اس رب نے، اس خالق نے جس نے مجھے بھی عیسیٰ السلام کو اور اس پورے جہان کو بنایا ہے، وہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وقولہم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وقولہم ان قتلنا المسیح عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه، ان کو قتل نہیں کیا گیا، وما صلبوه، اور نہ ان کو یعنی سولی پر چڑھایا گیا ہے، یعنی ولیکن شبہ لہم، لیکن وہ ایک شبہ رکھتے، ایک گمان رکھتے ہیں، ایک مغالطہ رکھتے ہیں، اور مغالطہ اللہ تعالیٰ نے مجازی طور پر بنا دیا تھا، اور وہ ایک شبہ رکھتے ہیں۔ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ، اور یہ شک میں ہیں، یعنی اس میں کچھ کہتے ہیں کہ ایسا کیا، کچھ کہتے ہیں کہ اس کو قتل کی، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو صلیب سے وہ مارا گیا ہے۔ تو یہ دونوں باتیں غلط ہیں، وہ صرف ظن، ایک گمان، ایک اپنے قیاس آرائی کو اس کو فالو وہ کر رہے ہیں، یہ جو لوگ بھی جو بھی کہتے ہیں۔ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا، اور یقیناً ان کو قتل نہیں کیا گیا ہے، بل رفع اللہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو اٹھایا ہے اپنی طرف، الیہ، اپنی طرف، وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا، اللہ عزیز بھی ہے اور حکیم بھی ہے۔ تو وہ ایک تو نہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ قل هو اللہ احد اللہ صمد لم یلد ولم یولد، ختم بات۔ But Isa is just a prophet, a messenger of Allah, and Allah is احد، وہ صرف احد ہے۔ سو یہ جو دو عقائد ہیں یہ غلط ہو جاتے ہیں، اور ہم اس پر 100% اگر اس کو اس طریقے سے نہیں مانیں گے تو ہم شاید مسلم بھی نہ رہیں۔ اور اسی طرح وہ جو برتھ ٹائم کے بارے میں پھر وہ معجزہ جو ہے فَجَاءَ الْمَخَاضُ إِلَىٰ جِذْعِ النَّخْلَةِ قَالَتْ يَا لَيْتَنِي مِتُّ قَبْلَ هَٰذَا وَكُنتُ نَسْيًا مَنسِيًّا، کیونکہ ہر انسان کو ایک وہ ہوتا ہے کہ بغیر اس کی یعنی ایک نیچرل پروسیس کے اگر ایک فیمیل کی ڈیلیوری ہو، سو آف کورس ایک تھاٹس آتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو تسلی دینے کے لیے اور ان کو کہ یہ ساری ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دین ہے، ایک وہ ہے۔ تو جتنے بھی یہ جو معجزات ہوئے ہیں، اور حضرت عیسیٰ السلام کا ابھی وہ یعنی ابھی پیدا ہوئے ہیں، اور یعنی جس سے کہتے ہیں کہ وہ کچھ دنوں کے ہیں کہ وہ بولنے لگے ہیں اور خود اقرار کرنے لگے کہ میں نبی اور رسول ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور حضرت ان کو بنی اسرائیل کی طرف بھیجا گیا ہے، اور جو خود انہوں نے مخاطب فرمائے، اور ان کے جو رفقا تھے وہ سارے بنی اسرائیل میں سے تھے، جس طرح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رفقا کو اصحاب کہتے ہیں، تو ان کو وہ حواریون قرآن مجید میں جو اصطلاح استعمال کی ہے۔ سو یہ جو کچھ چیزیں ہیں اسلامیات میں، اسلام اور عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے ہماری یہی ایک ہماری بلیو ہیں، ہمارے عقائد ہیں، اور اسی پر ہم ایگزیکٹلی اسٹینڈ کرتے ہیں۔ اور اگر اس سے کوئی اور آتا ہے ہم 100% اور بڑی سختی سے اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور ڈیفینڈ کرتے ہیں، اللہ کی وحدانیت کو، اللہ کی احادیث کو، اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2
کہ کسی نے بھی کسی بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہ صلیب پر چڑھایا گیا ہے، نہ ان کو مارا گیا ہے. یہ جتنے بھی ہے یہ جسٹ پروپیگنڈز ہیں. ہی الائیو، وہ زندہ ہیں، اور پھر وہ آئیں گے فرام دی اسکائز، فرام دا ہیون. تھینک یو ویری مچ.